हाँ, उन्होंने अपने घर में ही रखा हुआ था और उसके बाद उन्होंने उसे जलाया सिलेंडर के ऊपर, चूल्हे के ऊपर। उसके बाद फिर जाकर नाले में फेंक गए ताकि शनाख्त ना हो सके। सामने आ जाए ना माँ बेटी और वो दोनों, हम उनके जिंदा के टुकड़े करें और जिंदा जला दें, हमारी फिर भी आग कम ना होगी, हमें सुकून नहीं मिलेगा जो उन्होंने हमारे साथ किया। लेकिन फिर भी हम यही चाहते हैं हमें इंसाफ मिले। वज़ीर आला इंशाल्लाह आगे भी होगा, हम मुतमिन हैं पुलिस के तामन से। उधर तो अभी कुछ रहा ही नहीं, ना उसकी माँ दादी है, ना कोई दादा, कोई भी नहीं है रिश्ता उसका। इधर ही हमारे पास है, लेकिन उसका फैसला तो उसके बाप ने करना है कि वो उसको अपने साथ रखता है या इधर हमारे पास छोड़ता है। कुछ नहीं बोला जा रहा, सही है। अभी तक वो सदमे में, वो ये तस्लीम नहीं कर रहा कि मेरे साथ ऐसा हुआ है, मेरी बीवी के साथ हुआ है, मेरा बच्चा यतीम मस्कीन हो चुका है, इससे ज़्यादा क्या होगा। और चार साल पहले शादी की है बेटी की। रिश्ता पसंद का नहीं था, वो रिश्ता उन्होंने मांगा था, वो भी हमें मजबूरी के तहत दिया, हम दे नहीं रहे थे। उन्होंने ज़बरदस्ती हमारे साथ किया, जैसे क्योंकि उसकी मशीरा थी, उनको आपस में की शादी उसकी सकी खाला थी, सकी खाला थी, उन्होंने शादी थी। अच्छा, क्या कह सकते हैं इसमें। मुझे तो ये उम्मीद नहीं थी कि ये अपनों, ये रिश्ता तो हम ऐसे कर रहे हैं, अपनों में ऐसे करते हैं जिसका ख्याल रखेंगे, और कोई करते में कोई सोच समझ करेंगे यार अपनों में किया है, मगर ये तो सकी खाला थी, इसने जो किया है ये सोच से बाहर है। इतने जुल्म और इतने ज़्यादती उसके साथ किया, उसने टुकड़ों में काटा है, उसको जलाया गया है, ये ज़्यादती जो बर्दाश्त से बाहर है। सर मुझे ये बताएं, आपको किस तरह से पता चला था, किस तरह से आप वहाँ पर पहुँचे, असल कहानी क्या है, आपको इत्तला किस तरह से? मेरा डेली रब्ता था बेटी के साथ, और उसके खामद का डेली रब्ता था। खामद ने सुबह 6 बजे रब्ता किया, रब्ता नहीं हुआ। 12 बजे मैंने रब्ता किया, 2 दफ़ा नहीं रब्ता हुआ। शाम को फिर उसके खामद ने रब्ता किया, जब उसका रब्ता नहीं हुआ तो उसने अपनी बहन से रब्ता किया। जब उसके बहन से रब्ता, उसने कहा कि है जी वो सुबह 7 बजे मुझे बताकर चली गई है कि मैं किसी काम से जा रही हूँ, शाम को आ जाऊँगी, बेटा इधर ही है। फिर दोबारा उन्हें थोड़ी देर बाद फिर दोबारा कॉल की उन्हें, उसने कहा जी वो पता नहीं कि कहीं भाग गई है, घर से चीज़ें लेकर भाग गई है। उसी वक्त उसने मुझे कॉल किया है कि मामू जी ज़्यादा से रब्ता नहीं हो रहा, तो घर से ये बता रहे हैं वो बेटे को छोड़कर नहीं कहीं जाती। मैंने उसी वक्त गाड़ी लिया और वहाँ पहुँच गया हूँ। जब वहाँ पहुँचा हूँ तो घर को टोटल को वॉश किया हुआ था। वॉश करने के बाद उधर उसकी सास, दोनों नंदे, उनके बेटे उसी घर में आए हुए थे। मैं जब दाखिल हुआ उसी वक्त समझ चल गई यही कि कुछ ना कुछ यहाँ हुआ ज़रूर है, जो इकट्ठे हुए हैं। मैं बेटी के कमरे गया हूँ, बेड चेक किया, सोफा वगैरह चेक किया है। जब चेक करने लगा हूँ तो उसी वक्त उसकी सास और नंद हुए, आप क्या कर रहे हैं? मैं चेक कर रहा हूँ। किधर? आप बेशक कर रहे हैं। मैं शक नहीं, आपने मेरी बेटी को मार दिया है। और मारा नहीं, कहीं ना कहीं जो कुछ किया ज़रूर है आपने, नहीं हमने कोई। मैं उसके बाद घर को चेक करना चाहिए, वो मेरे साथ झगड़ना शुरू कर दिया। मैं उसी वक्त अपने भाइयों को फ़ोन किया कि मैं यहाँ ऐसा मसला है, आप इधर आ जाएँ। मैं ऐसा ना हो कि मैं अकेला हूँ, ये 6-7 जो हैं मेरे साथ भी कोई ऐसा ना कर दें। उसको 1 घंटे के बाद मेरे भाई वहाँ पहुँच गए। उसके बाद 115 पे कॉल की, जब पुलिस आई है हमने घर को चेक किया। वो चेक कर जब कंप्लेन की है तो उन्होंने कहा नामलूम करें। मैं नहीं, नामलूम नहीं है, इन्होंने मार दिया है, जो कुछ करी इनको पकड़ें। मैं नामजद उसी वक्त कर दिया था। हमने उनको पकड़ाया, पकड़ाने के बाद हम घर चले आए हैं। सुबह फिर दोबारा वहाँ वापस गए हैं। औरतों को पुलिस वालों ने छोड़ दिया था और 2 जो लड़के थे उनको नहीं छोड़ा था। जब सुबह थाने गया, थाने SHO को साथ लिया और तफ्तीशी वगैरह को साथ लिया, फिर जाकर एक्सपर्ट एक कैमरे वाले को लिया। जब कैमरे वाले चेक किए, उसी में महसूस हो गया था कुछ ना कुछ हुआ ज़रूर है। उसमें जो एक लड़का था वो बार बार आए मशकूक नज़र आया। फिर थाने में कॉल की इसको चेक करें। जब उन्होंने चेक किया थोड़े उसी ने बता दिया कि हमने उसे मार दिया है। कोई ऐसा मामला नहीं, सिर्फ मामला यही था कि जलसी थी कि ये दोनों मियाँ भी अपने अच्छा सलूक क्यों है, और उसको जो पैसा वगैरह इसको क्यों भेजता है, उसको साथ क्यों ले जाता है। ये कोई झगड़ा नहीं था, कोई मसला नहीं ऐसा था। उसका बहुत सलूक था। वो बाहर से अभी 1.5 माह पहले इधर आई है। 1 माह मेरे 3-4 दफ़ा बाहर रह के आई है। अभी बाहर थी, अभी 1.5 माह पहले आई है। उसके बाद मेरे पास थी इधर 1 माह। अभी
اس واقعے سے پہلے تقریباً 10-12 دن پہلے میں چھوڑ کے آیا ہوں. گھر میں ہے ہی کوئی نہیں تھا. جو ساتھ تھی وہ اسی وقت میرے جانے پر وہ واش روم میں چلی گئی. اس نے میرے ساتھ کوئی بات نہیں کی, اسلام نہیں. رشتہ آپ میں رشتہ کرنا چاہیے کس طرح سے, کیا کوشش تو ہم یہی ہوتی ہے کہ اپنوں میں رشتہ کریں تاکہ سیف رہے, اپنی بیٹی سیف رہ سکے, اس کا خیال رکھ سکیں. مگر ہمیں تو نہیں معلوم تھا یہ اپنے ہی ایسا کریں گے. سکی خالہ اس کی. اس کا جو بیٹی ہے اس کا کوئی بیٹا تھا, اس کی عمر کتنی ہے؟ اس کی 2.5 سال عمر ہے اس کی. قانون نافذ کرنے والے اداروں سے کیا کہنا چاہیں گے؟ میں تو یہی کہوں گا وزیر اعلیٰ پنجاب اور آئی جی وغیرہ سے کہ ہمارے ساتھ جو ظلم ہوا ہے اس کا ازالہ کیا جائے. بس یہی ہے. آپ نے جو مقتولہ لڑکی ہے اس کے والد کی بات سن لی. ان کا کہنا ہے کہ بڑی بے دردی کے ساتھ. آپ کو اسکرین پہ جو لڑکی نظر آ رہی ہے یہ اپنوں کی حسد, بری نظر, ہوس اور نفرت نے انہیں اس قدر تک اندھا کر دیا تھا کہ وہ ایک عورت جو کہ ساس ہے, وہ صرف ساس نہیں بلکہ اس لڑکی کی سکی خالہ تھی, جس نے اس کو صرف نہ مار دیا. مارنا ایک الگ چیز ہوتی ہے, لیکن آج کل اسلام سے ہم لوگ کتنا دور ہو چکے ہیں کہ ہمارے اندر سے اللہ کا خوف بالکل ختم ہو چکا ہے. ہم لوگ سمجھتے ہی نہیں, یہ بھول چکے ہیں کہ ہم نے مرنا ہے اور مرنے کے بعد ہمارے ساتھ کیا کچھ نہیں ہونے والا. یہ سب کچھ ہم بھلا چکے ہیں. اس لڑکی کو اس کی سگی خالہ اور کزنوں نے نہ صرف مارا بلکہ یہ جو چھوٹا سا معصوم بچہ ہے جس کی نظریں ابھی بھی ہر جگہ اپنی ماں کو تلاش کر رہی ہیں, کوئی اس کو کیا بتائے کہ اس کی ماں کو کس چیز کی سزا ملی. صرف اس چیز کی سزا ملی کہ ایک اس کا ہسبینڈ, وہ رشتہ جو کہ اللہ تعالیٰ نے خوبصورت اور مضبوط رشتہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے تھا, صرف اس کی وجہ سے کہ اس کا ہسبینڈ اس سے پیار کرتا تھا اور اسے خرچہ بھیجتا تھا, اس کی ماں کو ٹکڑوں میں کاٹا گیا بلکہ اس کے منہ کو سلنڈر کے اوپر رکھ کے جلا دیا گیا. یہ صرف اسلام کی دوری ہے اور کچھ بھی نہیں. ہسبینڈ کے ساتھ بھی تھی لیکن فادر کے پاکستان میں فادر کے ساتھ ہی, ظاہر ہے بھائی تو بھی ہسبینڈ ہی تھے نا, لیکن کوئی لڑائی کا ایسا معاملہ ہم تک نہیں تھا آیا. لیکن چھوٹی چھوٹی باتوں کا تھوڑا سا پتا تھا, جیسے ہسبینڈ ہے وہ پیسے زارا کو بھیجتے ہیں کیونکہ یہ اکیلا لڑکا ہے, 5 بہنیں ہیں اور یہ اکیلا لڑکا ہے جو حسن ہے نا اس کا ہسبینڈ زارا کا. ہاں جی, پہلے ظاہر ہے سیدھا مدر کو دیتا تھا, اب وہ دیتا تھا اپنی بیوی کو, اور یہ چیز مدر سے برداشت نہیں تھی ہو رہی کہ میں کیوں زارا سے خرچہ لوں یا وہ کیوں دے. اس میں جو مین اکیوزڈ ہے نا ہمارے مطابق بھی اور پولیس کے مطابق بھی وہ یاسمین ہے, کیونکہ تھوڑا سا تو ہم سے رشتہ داری ہے, ہم اس کے نیچر کو جانتے ہیں یاسمین کی. اتنا پتا تھا کہ یاسمین کو وہ برداشت نہیں ہے, لیکن اس حد تک نہیں ہے اس چیز کا اندازہ. سارا 6 منتھس باہر رہتی تھی اور تقریباً 6 منتھس یہاں پہ پاکستان میں رہ کے جاتی تھی. میری اس سے ملاقات ہوئی تھی سپٹمبر میں, شاید وہ اگست میں واپس آئی تھی. ٹھیک ہے, وہ 3 اگست کو شاید واپس آئی تھی اور سپٹمبر میں اس کی میری ملاقات ہوئی. اس کی بھتیجی کی برتھ ڈے تھی تو اس پہ اس نے ہمیں انوائٹ کیا تھا, وہ یہاں پہ آئی تھی اپنے فادر کے گھر پہ, وہاں پہ ملاقات ہوئی ہے. اس کے بعد 10 اکتوبر کو ہماری ملاقات ہوئی ہے. عقیقہ تھا کزن کی بیٹی کا, ہم لوگ وہاں پہ گئے تھے, بڑی پکچرز وغیرہ بنوائی, بڑی خوش تھی, کوئی مسئلہ تھا ہی نہیں, بیٹے کے ساتھ آئی تھی. اس کے بعد پھر دوبارہ ہمارے گھر آئی ہے جب اس نے واپس سسرال جانا تھا. ہمارے یہاں سے یہاں پہ نا تو سر ٹیچر ہیں, جب بچیاں آتی ہیں ملتی ہیں سب سے, جب بچیاں جاتی تب بھی ملتی ہیں, سب گھروں میں جاتی ہیں. نہیں, ہمیں تو ایسی کوئی بات فیل نہیں کی ہے, بلکہ جب وہ نا تھوڑی سی کم گو بچی ہے, تھوڑی سی سیریس مزاج کی بچی ہے. دیکھیں اس کی جب شادی ہوئی ہے 10 مہینے بعد اس کی مدر کی ڈیتھ ہو گئی ہے. یہ اس کے لیے بہت اچکا تھا کیونکہ وہ کلوتی بچی ہے. جو بچی اپنی ماں سے بات کر سکتی ہے, اپنے باپ اور اپنے بھائیوں سے وہ بات نہیں کر سکتی, نہ اپنی بھابھیوں سے وہ بات کر سکتی ہے. تو تھوڑا سا نا اس کی مدر کے بعد ہمیں اس میں تھوڑا چینج دیکھا تھا, جیسے وہ ہم سے دور دور ہو گئی ہے. لیکن اس دفعہ جب آئی تھی وہ جنوری میں کزن کی شادی پہ, سب ٹھیک تھا, بہت خوش تھی, بلکہ خود آ کے ہمارے ساتھ بیٹھی ہے, ہنسی ہے, بولی ہے کہ اپنی کزنس میں بڑا مزہ آتا ہے, یہ وہ ابھی شادی کے بعد میں آپ کو گھر ملنے آؤں گی. پھر آئی بھی ہے, ایون مائیوں پہ بھی ہمارے گھر آئی ہیں, وہ اب اس دفعہ بھی آئی ہے. اس دفعہ بھی اس سے بھی زیادہ اچھا بیہیویئر. یہ نہیں کہ اس کی ڈیتھ ہو گئی ہے میں بات کر رہی ہوں, یہ وہ ہے جو ہمیں نوٹ کیا ہے. ٹھیک ہے نا, بندہ فیل کرتا ہے. بلکہ جب وہ ہمارے گھر آئی ہے اور جب وہ واپس جانے لگی ہے ہمیں مل کے, اس نے اگلے دن سسرال جانا تھا, تو سب سے پہلے مجھے گلے ملی ہے, چلی گئی ہے, مجھے اور میری نا سسٹر ان لا کو گلے مل کے چلی گئی ہے. پھر واپس آئی ہے دروازے کے پاس سے, آگے کہتی ہے اپی مجھے آپ دوبارہ گلے ملو, پتہ نہیں پھر میں نے یعنی کہ ان سردیوں میں کب ملاقات ہو, ایسی اس نے ہم سے بات کی ہے. اچھا, کیا لگتی پیسوں کا چکر تو تھا,
کیونکہ بچی کے پاس جتنا ہمیں علم ہے نا اس کے ہسبینڈ نے بھی یہ بات کی ہے. ظاہر ہے ابھی انہوں نے انٹرویو تو اس کے ہسبینڈ نے نہیں دیا ہے, لیکن ہم سے تو بات ہے, اپنے سسر سے بھی بات ہے, ان سے بھی بات ہے, تایا لوگوں سے بھی. تو اس نے کہا کہ 15 تولے, یہ ان کے ہسبینڈ کی بات میں کر رہی ہوں کہ 15 تولے میری وائف کے پاس زیور ہے, 15,000 ریال تھا اس کے پاس, ٹھیک ہے, اور تقریباً 10 سے 11 لاکھ اس کے پاس نقد تھے, جو کہ ابھی تک نہ پولیس کے پاس ہے نہ ہمارے پاس ہے. تو پھر وہ کس کے پاس ہے, یہ سوال ہے.